صلى رسوله بالقضاء والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلى الله عليه وسلم. جناب عسكري صاحب ان کی اہلیہ محترمہ سنائی دے رہی ہے. سلوات میں جب محمد
چاہتا ہوں اور بالکل اپنے کھلی ہوئی دلیلیں ہیں, بالکل صاف اور واضح دلیلیں. پورا شیطان کے سلسلے میں پورا واقعہ قرآن مجید میں کئی مقامات پر تفصیلی ہے, اور اس کے بعد جب اس نے سجدے سے انکار کیا اور مدرک کی طرف سے اس کو بہت زیادہ ملامت کی گئی, جو ملول کہا گیا اور کہا نکل جا میری بارگاہ سے اور تو ہمیشہ کے لیے ملول و مردود ہو گیا ہے, تو اس نے مہلت مانگی تھی کہ پالنے والے مجھے مہلت دے دے. انزلنی الی یوم یبعثون, قرآن کی آیت ہے کہ انزلنی الی یوم یبعثون, پالنے والے اب تو جو ہو گیا وہ ہو گیا, وہ تو پلٹایا نہیں جا سکتا, سجدہ تو میں کروں گا نہیں, وہ تو صاف انکار ہے, برگاہ الہی سے نکالا جا چکا ہوں, ملول بھی ہوں مردود بھی ہوں سب کچھ ہے, بس مہلت دے دے. میں 6000 سال عبادت رہی تھی ہیں, وہ 6000 سال بھی یہاں والے نہیں, 6000 سال آسمانی سال, کہ جو ایک یہاں کے ایک سال دے ایک دن جو ہے وہاں کا 50000 سال کے برابر, مطلب یہاں کے 50000 سال کے برابر وہاں کے ایک دن ہوتا ہے, تو 6000 سال عبادتیں میں نے کی ہیں, تو کچھ تو سلا ملے, کچھ تو اس کا انعام ملے, تو مجھے مہلت دے دے. انزل یوم یبعثون, قیامت تک کی مہلت دے مجھے. یوم یبعثون یعنی جب سب مردے اٹھائے جائیں گے, سب زندہ کیے جائیں گے, اس وقت تک مجھے مہلت دے دے. تو قدرت کی طرف سے جواب جو ہوگی قرآن میں محفوظ ہے کہ قالا انکا من المنذرین الی یوم الوقت المعلوم, تم کو مہلت دی جاتی ہے. پوری توجہ ہے, ایک بہترین غزل کے سلسلے میں قرآن دلیل ہے جو میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ تمہیں مہلت اللہ کی طرف سے اعلان ہوا, تمہاری درخواست کو قبول کیا گیا, تمہیں مہلت دی جاتی ہے, انکا من المنذرین, تم کو ہم نے مہلت دی, الی یوم الوقت المعلوم. اس سے کیا درخواست کی تھی, الی یوم یبعثون, قیامت تک کی مہلت دے دے, قیامت تک کی مہلت دے دے. مگر اللہ نے جواب میں یہ نہیں کہا کہ ہم نے تم کو قیامت تک کی مہلت دی, قیامت تک کی مہلت دی, یہ اعلان الی یوم الوقت المعلوم, ایک معلوم دن اور معلوم وقت تک کی تمہیں مہلت دی جا رہی ہے. قیامت تک کی مہلت نہیں ہے بلکہ ایک معلوم وقت تک کی مہلت تمہیں دی جا رہی ہے, اور ایک میں معصومین کی حدیثوں میں اس کی تشریح ہے کہ وہ وقت معلوم ہے رجت کا اور ظہور امام زمانہ کے سلوات میں ہے. ایک روایت میں نے شاید دوسری مجلس میں پیش کی تھی اس طرح سے کہ ایک طرف لشکر ہوگا جس میں رسول اللہ سردار لشکر ہوں گے, مولا علی رفتار لشکر ہوں گے, ائمہ معصومین وہاں پر تشریف فرما ہوں گے, تمام انبیاء ہوں گے, تمام رسول ہوں گے, 123,999 انبیاء اور رسول آئیں گے, اور آئے میثاق کے اوپر عمل ہوگا کہ جو قرآن مجید میں آئے میثاق ہے کہ جس میں ہر نبی سے ہر رسول سے عہد کیا گیا کہ آنے والے نبی پر ایمان بھی لانا ہے اور اس کی مدد بھی کرنا ہے. تو میں نے ثابت کیا تھا کہ وہ مدد جو ہوگی وہ رجت کے موقع پر ہوگی کہ جب تمام انبیاء آئیں گے, تمام رسول آئیں گے, رسول اللہ تشریف لائیں گے اور تمام ائمہ معصومین تشریف لائیں گے, اس کے بعد وہ لشکر تشکیل دیا جائے گا کہ جس میں جو خالص مومنین ہیں وہ ہوں گے, جو خالص مومنین اس لشکر میں ہوں گے, انبیاء ہوں گے, رسول ہوں گے, پیغمبر ہوں گے, سردار لشکر رسول اللہ ہوں گے, علمدار لشکر علی ابن ابی طالب ہوں گے. تاریخ انسانیت کی سب سے بڑی جنگ ہوگی اور اس میں شیطانی لشکر کو شکست ہوگی اور اس کے بعد شیطان بھاگے گا, مولا علی اس کا پیچھا کریں گے, اس کو گرفتار کر کے اور رسول کی خدمت میں پیش کریں گے اور رسول اللہ اس کو اپنے ہاتھوں سے قتل کریں گے. ایک حدیث تو اس طرح سے, لیکن آج ہی میں نے ایک حدیث دیکھی تھوڑے سے فرق کے ساتھ, میں چاہتا ہوں اس کو بھی پیش کر دیا جائے. آج ہی میں نے حدیث دیکھی اس سلسلے کی کہ جس وقت زبردست تاریخ انسانیت کی سب سے گھمسان کی جنگ ہوگی, ایک طرف پوری شیطانی طاقتیں ہوں گی, پوری اب زمانے میں کون سی وہ شیطانی طاقتیں ہوں گی نہیں معلوم, لیکن ایک طرف پوری شیطانی طاقتیں ہوں گی,
ان کا پورا لشکر ہوگا, اور دوسری طرف انبیاء ہوں گے, رسول ہوں گے, پیغمبر ہوں گے, خالص مومنین ہوں گے. گھمسان کی جنگ ہوگی, زبردست جنگ ہوگی. اور اس کے بعد علاج کے لیے جو روایت ہے وہ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. روایت کے لفظ یہ ہے کہ شیطانی لشکر کی طرف سے اتنا زبردست حملہ ہوگا, اتنا زبردست فورس آئے گا, اتنا زبردست پریشر آئے گا, اتنا زبردست فشار ہوگا کہ مسلمان لشکر کو تھوڑا پیچھے ہٹنے لگے گا. مسلمان لشکر جو ہے تھوڑا پیچھے ہٹنے لگے, کیونکہ یہ اس میں روایت میں ہے کہ کوفے میں فرات کے قریب جنگ ہوگی یہ, اور مقام روحا پر یہ جنگ ہوگی. پوری اس جگہ کا نام روایت میں موجود ہے کہ جہاں پر یہ جنگ ہوگی, اور اس کے بعد لشکر جو ہے پیچھے ہلکا نہ ہٹنے لگے گا, اور ایسا خطرہ محسوس ہوگا کہ کہیں پیچھے فرات اور آگے لشکر ہوگا, کہ کہیں فرات میں کوئی لشکر والا نہ گر جائے. اس وقت روایت کہتی ہے کہ رسول اللہ نور کی سواری سے آسمان سے وہ تشریف لائیں گے, آئیں گے وہ. یہ دوسری روایت ہے کہ وہ تشریف لائیں گے, اور اس کے بعد ان کے ہاتھ میں نور کا نیزہ ہوگا. جیسے ہی شیطان کو دیکھے گا وہ فرار کرنا چاہے گا, اس کے لشکر والے کہیں گے کہ بھائی اب تو ہم جیت رہے ہیں, اب کہاں بھاگ رہے ہو, تو اب تو ہم فتح کے قریب ہیں, کہاں بھاگ رہے ہو. تو شیطان کہے گا تم میری نگاہیں دیکھ رہی ہیں, وہ تمہاری نگاہیں نہیں دیکھ رہی ہیں, میں دیکھ رہا ہوں کہ میری موت قریب آ رہی ہے. جب وہ بھاگے گا تو رسول اللہ اسے نور کے نیزے سے اسے ختم کریں گے. ایک سلوات دوسری روایت یہ ہے, تو ملتی جلتی ہے, کوئی فرق نہیں. بہرحال ماننے والے اس کو قتل کرنے والے رسول ہی ہوں گے, اس روایت میں بھی اور اس روایت میں بھی. سر بات بھی دیور بڑھا ہے. تو یہاں جب صاف اللہ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہے کہ یوم قیامت کے علاوہ بھی کوئی یوم ہے, یوم قیامت کے علاوہ بھی کوئی یوم ہے کہ جس کا اعلان کیا جا رہا ہے کہ ہم نے بس اس دن تک تمہیں مہلت دی ہے, اس دن تک تمہیں مہلت دی ہے. اور وہ دن وہ ہوگا کہ جو رجب کا دن ہوگا, اور جس میں شیطان ختم کیا جائے گا, شیطان کو قتل کیا جائے گا, اور شیطان رسول اللہ کے ہاتھوں قتل ہوگا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ صاف آیت بتا رہی ہے کہ جہاں یوم قیامت الگ ہے اور یوم رجب الگ ہے. سلوات پہ دے بتاؤ. دوسری ایک آیت پیش کرنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے, وہ بھی اسی کو ثابت کرتی ہے, اور وہ اس طرح سے ہے کہ اقسم باللہ جہدا ایمانن, ایمان اقسم باللہ جہدا ایمانن لا یبعث اللہ من یموت. یہ کچھ لوگ ہیں کہ جو سخت قسمیں کھاتے ہیں اللہ کی, اللہ کی سخت قسمیں کھاتے ہیں, اللہ کی قسم کھا کر کہتے ہیں کہ اللہ دوبارہ زندہ ان کو نہیں کرے گا. دوبارہ لا یبعث اللہ من یموت, جو ایک بار مر گیا اللہ اسے دوبارہ زندہ نہیں کرے گا, جو ایک بار مر گیا اسے اللہ دوبارہ زندہ نہیں کرے گا. یہ اللہ کی قسم کھا کھا کر اس بات کو کہتے ہیں. یہ تو چھٹے امام احمد جعفر صادق علیہ السلام, ان کی خدمت میں آیت پیش کی گئی کہ آخر یہ بتائی کہ اس کا کیا مطلب ہے, اس کا کیا مفہوم ہے کہ اللہ جو ہے وہ جو مر گئے اس کو مبعوث دوبارہ نہیں کرے گا, ان کو دوبارہ زندہ نہیں کرے گا. تو امام نے یہ پوچھا کہ جو ہمارے مخالفین ہیں وہ اس کی کیا معنی بیان کرتے ہیں. بہت توجہ ہے. امام نے پوچھا اس شخص سے کہ جس نے معنی پوچھے ذائقہ کریمہ کے, کہ یہ بتاؤ کہ جو ہمارے مخالفین ہیں, جو دوسرے لوگ ہیں, وہ اس کے کیا معنی بیان کرتے ہیں. کہ وہ معنی بیان کرتے ہیں کہ کافر یہ کہتے ہیں کہ جو مر گیا ہے وہ دوبارہ زندہ نہیں ہوگا, جو مر گیا ہے دوبارہ زندہ نہیں ہوگا. امام نے فرمایا کہ ان کی عقلوں کو کیا ہوگی. میں نے کہا جو دشمن اہل بیت ہوتا ہے وہ دشمن عقل بھی ہوتا ہے, اس کی ثبوت یہاں پر مل رہا ہے کہ امام نے فرمایا ان کی عقلوں کو کیا ہو گیا ہے. ارے قرآن کہہ رہا ہے کہ وہ اللہ کی قسم کھا رہے ہیں, تو کیا کوئی کافر اللہ کی قسم کھاتا ہے؟ ارے توجہ ہو رہے ہیں. امام کا ارشاد ہے کہ کتنا منطقی ارشاد ہے ان کا, اور کتنا مطابق ہے. آخر ارشاد فرما رہے ہیں کہ یہ انہوں نے غور نہیں کیا کہ اقسم باللہ جہدا ایمانن, وہ اللہ کی قسمیں کھا کر کہتے ہیں,
اللہ کی قسمیں کھا کر کہتے ہیں کہ اللہ دوبارہ زندہ نہیں کرے گا, کیونکہ کافر اللہ کے اوپر ایمان رکھتا ہے. یہ کافروں کا قول ہے, یہ کافروں کا قول نہیں ہے, کیونکہ اگر کافروں کا قول ہے تو مراد قیامت ہوگی کہ قیامت میں دوبارہ زندہ نہیں گئے. کہا یہ وہ مسلمان ہے جو رجت کے منکر ہے. ایک سلوات بھیجو اللہ, یہ اللہ کی قسم کھاتے ہیں کہ رجت میں کوئی زندہ نہیں ہوگا. یہ آپ کا عقیدہ صحیح نہیں ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسی جو رجت کے منکرین ہیں انہی کو اللہ رد فرما رہا ہے کہ دیکھو یہ وہ ہے کہ جو قسمیں کھا کر کہتے ہیں اور ہم ان کو زندہ کر کے رہیں گے. ایک سلوات بھیجے اللہ. تو اس آیت کریمہ سے بھی رجت کا ثبوت ملتا ہے. اور ایک آیت کریمہ اور کرنا چاہتا ہوں, سلوات بھیجے پر محمد. اگر دو دو چار والی گفتگو ہو تو بالکل ثابت ہے. ایک آیت نہیں, میں نے کہا 75 آیتیں ایسی ہیں کہ جن سے عقیدہ رجت ثابت ہوتا ہے. آیت پیش کریں, بالکل واضح ہے. حرام علی قرية اہلکناها انہم لا یرجعون. ہم نے کچھ آبادیوں پر حرام کر دیا ہے کہ جن کو ہم نے اپنے عذاب سے ہلاک کیا ہے کہ یہ پلٹے گی نہیں. میں توجہ چاہ رہا ہوں پڑھے لکھے حضرات ماشاء اللہ ہیں یہاں کے اوپر, کہ قرآن اعلان کر رہا ہے حرام علی قرية اہلکناها انہم لا یرجعون. ہم نے بعض آبادیوں پر جو ہمارے عذاب سے ہلاک ہوئے ہیں وہ پلٹیں گے نہیں. تو کیا قیامت کا تذکرہ ہو رہا ہے؟ کیا قیامت کا ذکر ہو رہا ہے؟ قیامت کی تو قرآن جگہ جگہ کہہ رہا ہے کوئی ایسا متنفس نہیں ہے جو پلٹ کر رہا ہے, کوئی ایسا نہیں جو پلٹ کرنا ہے. اور یہاں پر کہہ رہا ہے کہ نہیں یہ پلٹیں گے نہیں, یہ واپس نہیں آئیں گے, ان کی رجت نہیں ہوگی, یہ نہیں پلٹیں گے. تو امام سے جو پوچھا گیا کہ آخر قیامت پہ جو سب پلٹ کر آ جائیں گے, کوئی ایسا نہیں ہے کہ جو نہ پلٹے بلکہ ہر مردہ زندہ کیا جائے گا میدان قیامت میں, کوئی ایسا نہیں ہے کہ جو میدان قیامت میں نہ آئے. اور یہاں کے پر قرآن اعلان کر رہا ہے کہ حرام لا قرية اہلکناها انہم لا یرجعون. کچھ آبادیاں ایسی ہیں کہ جن کو ہم نے اپنے عذاب سے ہلاک کیا ہے, یہ پلٹ کر نہیں آئیں گے. تو امام نے ارشاد فرمایا کہ یہ زمانِ رجت کا تذکرہ ہے کہ اللہ نے جن کو اپنے عذاب سے ہلاک کر دیا ہے ان کی رجت نہیں ہوگی. ایک سلوات بھیجو اللہ. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ عقیدہ رجت اور عقیدہ امام مہدی علیہ السلام جو ہے ثابت ہے. قرآن سے دیکھیں تب بھی ثابت, حدیث سے دیکھیں تب بھی ثابت, عقل سے دیکھیں تب بھی ثابت, اور یہ کوئی اس میں بھی قابل انکار چیز نہیں ہے. لیکن وہی ضد اور ہٹ دھرمی ہے جس کی وجہ سے انکار ہے. اس سلوات پہ دے اب میں کچھ چیزیں عرض کرنا چاہتا ہوں بچوں اور جوانوں کے لیے خاص طور سے. ایک تو امام کے سلسلے پہ جو طول عمر ہے اس پر اعتراض ہوتا ہے, اس کے لیے میں نے قرآن سے جواب دیا تھا جناب عزیر پیغمبر والے نے واقعات سے, اور دو چیزوں سے ثابت ہوئی تھی کہ مردے زندہ بھی ہوتے ہیں اور اللہ طول عمر بھی دیتا ہے. دونوں چیزوں سے ثابت ہو گئی تھی, دونوں چیزیں ثابت ہوئی تھی, رجت بھی ثابت ہو رہی تھی اور طول عمر امام زمانہ بھی ثابت ہو رہی تھی. میں تو سمجھتا ہوں کہ قرآن مجید میں اللہ نے اس امام کی طول عمر کی ثبوت اور دلیل کے طور پر پورا ایک سورہ نازل کیا. ایک آیت نہیں, پورا سورہ نازل. وہ سورہ کون سا سورہ؟ سورہ کہف ہے. سورہ کہف ہے کہ جو امام کی طول عمر کی دلیل ہے پورا سورہ. آج قرآن مجید کا اعلان کہ جو اصحاب کہف ہیں وہ آج زندہ ہیں یا نہیں ہیں, کیونکہ روایتوں میں یہ ہے کہ اصحاب کہف کی بھی رجت ہوگی.
ये भी पलट कर आएंगे, ये भी पलट कर आएंगे, और ये भी इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की नुसरत करेंगे, सलवात करेंगे। ये बात समझ ली जाए कि कुछ की रजत ज़ुहूर के साथ साथ होगी और कुछ की रजत बाद में। तो बहुत से ऐसे हैं कि जो इमाम ज़माना ही के साथ उनका उनकी रजत हो जाए। तो असहाब कहफ है कि इमाम ज़माना के ज़ुहूर के साथ उनकी रजत होगी, एक सलवात पे हिदायत याफ्ता मोमिन है। तो जब अल्लाह को हिदायत
یافتہ مومنین کو، توجہ رہے، جب اللہ کچھ ہدایت یافتہ مومنین کو قیامت تک کی زندگی دے سکتا ہے تو کیا کسی ہادی اور رہبر اور رہنما کو قیامت تک کی زندگی نہیں دے سکتا؟ اس اللہ تعالیٰ نے ایک بہت مشہور شخصیت علامہ فخر العلوم، یہ ہمارے جناب فرما جب حیران تشریف لے گئے ہیں تو ان کی شاگردی اختیار کی تھی، جناب فرما ان کے شاگرد تھے، علامہ فخر العلوم کے شاگرد تھے، اور انہیں سے وہ واقعہ ہے، میں ایران میں جب بالکل نیا نیا تھا، یہ واقعہ میں نے سنا ہوا تھا، اور لیکن جب میں ایران میں بالکل پہلے سال جب گیا تو ایک شخصیت مجھ سے ملی اور انہیں نے کہا کہ بھائی مجھے معلوم ہے کہ آپ خاندان اتحاد سے تعلق رکھتے ہیں، جناب فرما آپ کی نسل سے ہیں، تو میں آپ سے خصوصی طور پر ملنے آیا ہوں، اور کہنے لگے کہ میں علامہ بحر العلوم کی نسل سے ہوں، میں انہیں کی نسل سے ہوں، انہیں کی نسل سے ہوں، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے خاندان میں بھی یہ واقعہ سب کو زبانی یاد ہے اور سب کو معلوم ہے یہ واقعہ، اور واقعہ اس طرح سے کہ بحر العلوم جو تھے وہ درس دے رہے تھے اور روضہ امام حسین علیہ السلام میں درس ہو رہا تھا، تو روضہ میں درس ہو رہا تھا، یا کہا درس دیتے دیتے وہ بحر العلوم جو اللہ بحر العلوم تھے وہ تعظیماً کھڑے ہو گئے، تعظیماً کھڑے ہوئے، اور جتنے اپنے اسٹوڈینٹس ہیں ان سے بھی کہا کہ تم بھی سب تعظیماً کھڑے ہو جاؤ، سب ادھر جب آؤ استاد نے حکم دیا تو وہ بھی تعظیماً کھڑے ہوئے، کہا کہ استاد بات کیا ہے، کہا امام زمانہ زیارت کے لیے ہے، اور اس وقت تم لوگ جو دعا مانگو گے پوری ہوگی، اللہ میں بحر العلوم یہ وہ بیان کر رہے ہیں، تو ہم لوگ پہلے سے معلوم تھا لیکن ان کے سورس نے یہ پھر ہم کو تو یہ واقعہ انہوں نے بیان کیا کہ جو دعا مانگو وہ اللہ قبول کرے گا، جو دعا مانگو قبول کرے گا، اور اس کے بعد تھوڑی دیر بعد انہوں نے کہا کہ تم لوگ بیٹھ جاؤ، امام تشریف لے جا چکے ہیں، امام تشریف لے جا چکے ہیں، جب درس ختم ہو گیا تو جیسے وقت میں گفتگو ہوتی ہے تو انہوں نے اپنے اسٹوڈینٹ سے اپنے طلاب سے گفتگو شروع کی، بھائی کس نے کیا دعا مانگی، بھائی بھی تو بتاؤ کس نے کیا دعا مانگی، تو کسی نے کہا میرے پاس گھر نہیں، میں نے اپنے گھر کے لیے دعا مانگی گھر مل جائے، کسی نے کہا میری شادی نہیں ہو رہی ہے، میں نے دعا مانگی میری شادی ہو جائے، کسی نے کچھ بتایا، کسی نے کچھ بتایا، جب جناب فرما کی نوبت آئی، یہ انہیں نے واقعہ بیان کیا، یہ علامہ بحر العلوم کی اولاد سے جو اب بھی ہے تشریف فرما ہے وہ انہیں نے واقعہ بیان کیا کہ جب جناب فرما سے پوچھا گیا دلدار فرما سے کہ آپ نے کیا دعا مانگی، تو کیا میں ہمیں نے یہ دعا مانگی کہ میری اولاد میں میرے نسل میں علوم دینیا باقی رہے، ایک سلوات میں جب رہا تب میں نے اسے کہا کہ ہمارے خاندان میں بھی واقعہ سب کو معلوم ہے، تو انہوں نے کہا نہیں ہمارے خاندان میں بھی یہ واقعہ ہر ایک کو معلوم ہے، تو وہی بحر العلوم ایک سلوات میں جب رہا اب ان کا واقعہ خود بھی بیان کرتے ہیں کہ جب ابتدا میں وہ تعلیم کے لیے آئے تو ان کا اصل 14-15 برس، اور کچھ دوسرے مسلک کے لوگوں سے ان کی ملاقات ہوئی تو انہوں نے اعتراض کیا کہ تمہارے کیا یہ مسلک ہے اور تمہارا کیا عقیدہ ہے یہ کہ تمہارا امام آج بھی زندہ ہے، صدیاں گزر گئی ہو زندہ، صدیاں گزر گئی ہو زندہ، یہ بات جو ہے وہ عقل کے خلاف ہے، قرآن کے خلاف ہے، یہ بات جو ہے وہ ہماری سمجھ میں نہیں آتی، تو کیونکہ بالکل ابتدائی تعلیم ان کی شروع ہوئی تھی، اسی وقت شروع ہوئی تھی تعلیم، تو وہ پریشان ہو گئے، میں کیا جواب دوں، کیا قرآن سے حل پیش کروں، قرآن مجید سے حل پیش کرو، تب یہ پریشان ہوئے کیونکہ ظاہر کمسنی کا عالم تب کا 14-15 برس تھا، ان کی سمجھ میں نہیں آئی کہ ہم قرآن سے کیا جواب دیں، اس کے بعد خود کہتے ہیں ہم گئے مسجد کوفہ، مسجد کوفہ میں شام کو پہنچے، مغرب کی نماز پڑھی، عشاء کی نماز پڑھی، اس کے بعد عبادت کرنا شروع کی، مناجاتیں کرنا شروع کی، اور مولا سے دعا مانگنا شروع کی کہ مولا آپ کی مدد کیجیے تب میں جواب دے سکتا ہوں، ورنہ یہ مجھے تانا دیتے دیتے لوگ پریشان کیے، لہذا آپ بتائیے کہ اس مسئلے کا حل کیا ہے، قرآن مجید سے کیا حل ہے، اس کے بعد کہتے ہیں جب صبح کو قریب ہوئی اور صبح کی نماز کا وقت قریب آیا تو دیکھا کہ محراب کوفہ میں، مسجد کوفہ میں ایک نور کا پردہ پڑا ہوا ہے، اور اس کے پیچھے کوئی شخصیت ہے جو عبادت میں مصروف ہے، یہ سمجھ گئے کہ مولا تشریف لے آئے ہیں، انہوں نے فوراً کہا کہ آقا آپ تشریف لا چکے ہیں، آپ میرا مسئلہ حل فرما دیجئے، تو کہتے ہیں کہ ہلکا سے پردے میں جنبش ہوئی اور قرآن کی ایک آیت کی تلاوت
کہ لولا انہ کان من المسبحین للبس فی بطنہ الى یوم یبعثون. اس کے بعد پردہ برابر ہو گیا اور نور غائب ہو گیا. یہ آیت کی تلاوت ہوئی, کہنے لگی 14-15 برس کا میرا گل سن تھا, میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ مولا نے کیا جواب دیا ہے اور کس طرح سے اس مسئلے کا حل مولا نے ارشاد فرمایا ہے. اور یہ ہے جناب یونس کا واقعہ کہ لولا انہ کان من المسبحین للبس فی بطنہ الى یوم یبعثون. اگر یونس میری تسبیح نہ پڑھ رہے ہوتے, اگر یونس میری تسبیح نہ پڑھ رہے ہوتے تو قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں اسی طرح سے رہتے, قیامت تک مچھلی کے پیٹ میں اسی طرح سے رہتے. کہ سوچتے سوچتے میری سمجھ میں آیا کہ سارا حل تو اسی میں ہے, سارا جواب تو اسی آیہ کریمہ میں ہے. قرآن اعلان کر رہا ہے کہ قیامت تک یونس اس مچھلی کے پیٹ میں رہتے, اس کا مطلب ہے قیامت تک زندہ رہتے, قیامت تک زندہ رہتے مچھلی کے پیٹ میں. کہ جہاں نہ آکسیجن کے غزل ہے, نہ غذا ہے, نہ ہوا ہے, نہ پانی ہے, تو بغیر غذا اور ہوا کے جب ایک نبی اللہ کا قیامت تک زندہ رہ سکتا ہے تو ہمارا امام قیامت تک کیوں نہیں زندہ رہ سکتا؟ ایک سلوات رہنا ہمارا مچھلی بھی زندہ رہتی تبھی تو زندہ رہتی. اس کا مطلب ہے کہ مچھلی کو بھی قیامت تک کی اللہ زندگی دے دیتا. دیکھ مچھلی کو قیامت تک کی زندگی مل سکتی ہے تو ہمارے امام کو جو نہیں مل سکتی. ایک سلوات کرنا صدیوں زندہ رہنے کی صلاحیت.
انسان کے جسم میں فطری طور پر صدیوں زندہ رہنے کی صلاحیت دے دی ہے اللہ نے، ہے موجود یہ صلاحیت، مگر ہوتا کیا ہے خود ہی الٹی سیدھی غذائیں بھی کھاتے ہیں، ماحول بھی آلودہ، فضا بھی آلودہ، اور صرف یہی نہیں سب سے زیادہ جو موت سے قریب کرتا ہے وہ ٹینشنز ہیں، ہر ہر لمحے میں ٹینشن، ہر لمحے میں کوئی نہ کوئی ٹینشن ہے کہ جس کی وجہ سے انسان کی عمر کم ہوتی چلی جاتی ہے، اور معلوم ہے کوئی 70 سال میں کوئی 80 سال میں بہت کم ہوتے ہیں جو 90 تک پہنچ پاتے ہیں، لیکن اگر وہ ٹینشن سے محفوظ رہیں اور وہ اتنی آلودگی اس سے محفوظ رہیں، یہ ہوا میں آلودگی، غذا میں آلودگی، یہ تمام چیزوں کی آلودگیوں سے اگر محفوظ رہیں تو خود انسان کے جسم میں اتنی صلاحیت ہوتی ہے کہ وہ صدیوں زندہ رہ سکتا ہے، تو اگر ایسی مناسب فضا مل جائے اس کو جو اس کے جسم کے مناسب ہے، جو اس کی فطری طاقت کے مناسب ہے، تو ایسی اگر فضا اس کو مل جائے تو پھر وہ فطری طور پر زندہ رہے گا صدیوں سال، پوری توجہ رہے، وہ فطری طور پر نیچرل طور پر زندہ رہے گا۔ اس کی مثال پیش کی جا سکتی ہے کہ ایک برف کا ڈلا اگر آپ لے اور اس کو آپ نے سینی میں رکھ کر اور صحن میں رکھ دیا، تمہارے پاس 1.5-2 گھنٹے پگھل کے وہ پانی ہو جائے گا، پگھل کے پانی ہو جائے گا، لیکن اسی برف کے ڈلے کو اگر آپ نے فریزر میں رکھ دیا تمہارے پاس 10 سال تک محفوظ ہے، 15 سال تک محفوظ ہے، 20 سال تک محفوظ ہے، کیا بات ہے، یہ تو ڈلا تو برف کا وہی ہے جو 2 گھنٹے پگھل گیا تھا، تو اس کا مطلب یہ جب آپ نے باہر اس کو نکالا تو فضا اس کے مناسب نہیں تھی، اس کے مطابق وہ فضا نہیں تھی، لہذا وہ صرف 1.5-2 گھنٹے زندہ رہا، لیکن جب فریزر میں اس کو اپنے جسم کے مطابق اس کو فضا ملی تو پھر وہ 10 سال 15 سال زندہ رہا۔ اور سامنے کی مثال ہے کہ چائے کی پیاسات تو جھاڑوں میں کہ ادھر کمرے سے ڈرائنگ روم تک آتے آتے چائے ٹھنڈی ہو جاتی ہے، آتے آتے چائے ٹھنڈی ہو جاتی ہے، والے صاحب تو چائے تو ٹھنڈی ہو گئی، اتنی تیز جھاڑا پڑ رہا ہے، بادل لانے میں دیر ہو جاتی ہے، لہذا چائے ٹھنڈی ہو جاتی ہے، لیکن اسی چائے کو اگر آپ جو ہے وہ تھرماس میں رکھ دیں تو معلوم 12 گھنٹے گرم رہے گی وہی چائے، تو اس کا مطلب ہے کہ اگر مناسب فضا ہو تو اس سے آپ اس کی جسم کی صلاحیتیں بڑھ جاتی ہیں اور فطری صلاحیتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے، لہذا امام کو ایسی فضا میں رکھا گیا ہے کہ جو انسانی جسم کے مطابق فضا ہے، لہذا فطری طور پر انسان اتنا طویل زندہ رہ سکتا ہے، اس میں معجزے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ ایک سلوات بھیجے بڑا نواز، ایک سلوات بڑا نواز، تو اگر کوئی معجزے کا قائل نہ بھی ہو، اگر کوئی معجزے کا قائل نہ بھی ہو تب بھی ثابت ہو سکتا ہے کہ انسانی زندگی اتنی طویل ہو سکتی ہے۔ ایک سلوات میں جب رضا نہیں، ایک اور چیز پیش کر دوں جلدی سے آپ کے سامنے کیونکہ گنجائش نہیں ہے زیادہ دامن وقت میں۔ پہلے تھوڑا سا ٹپیکل ہے اور میری معلومات بھی سائنسی کم ہے، لہٰذا پتہ نہیں میں سمجھا بھی پاؤں گا، یہ بھی مجھے نہیں معلوم، لیکن کوشش کروں گا۔ پہلے ٹائم جو تھا اس کو ایبسلیوٹ مانا جاتا تھا، ایبسلیوٹ مانا جاتا تھا، لیکن جب آئنسٹائن نے اپنا نظریہ اضافیت اس کو پیش کیا، ریلیٹیوٹی تھیوری آف ریلیٹیوٹی اس نے پیش کی، تو پتا چلا کہ ٹائم بھی ریلیٹیو ہے، کہیں پر زمانے کی رفتار زیادہ ہوتی ہے، کہیں پر زمانے کی رفتار کم ہوتی ہے، بہت توجہ چاہوں گا، کہیں پر زمانے کی رفتار زیادہ ہوتی ہے، کہیں پر زمانے کی رفتار کم۔ اس نے ثابت کیا کہ یہ بجلی کی جو رفتار ہوتی ہے اور لائٹ کی رفتار جو ہوتی ہے وہ 186,000 میل فی سیکنڈ کے حساب سے ہوتی ہے، تقریباً 3,00,000 کلومیٹر ایک سیکنڈ میں سفر کرتی ہے لائٹ، لائٹ سر۔ اس نے تھیوری پیش کی اور اس نے بتایا کہ اگر کوئی جسم، اس نے تو فریم آف ریفرنس کہا ہے، میں تو بات سہل کرنے کے لیے جسم اور باڈی استعمال کر رہا ہوں، کہ اگر کوئی جسم اور کوئی باڈی اتنی رفتار اپنی بڑھا لے کہ وہ لائٹ کی اسپیڈ کے برابر اس کی رفتار ہو جائے تو اس کے لیے زمانہ تھم جائے گا، ارے توجہ ہے، اس کے لیے زمانہ رک جائے گا، اس کے لیے وقت رک جائے گا، جتنی اس کی اسپیڈ لائٹ کی اسپیڈ سے قریب ہوتی جائے گی اتنا ہی وقت اس کے لیے دھیما ہوتا چلا جائے گا، اس کے لیے وقت جو ہے وہ بینڈ ہوتا چلا جائے گا اور دھیما ہوتا چلا جائے گا، اور اگر رفتار اس کی اتنی ہی ہو گئی
کہ جتنی اسپیڈ لائٹ کی ہے تو پھر وقت کی رفتار اس کے لیے رک جائے گی، زمانے کی رفتار تھم جائے گی. اور کی عجیب تھیوری ہے کہ اگر کوئی باڈی ایسی ہو کہ جس کی رفتار لائٹ سے بھی زیادہ تیز ہو تو پھر پرانا زمانہ اس کے لیے پلٹنے لگے گا، پھر اس کا ماضی پلٹنے لگے گا، پھر پرانا زمانہ اس کے لیے پلٹنے لگے گا. تو مجھے اتنا بتا دیجئے کہ اگر لائٹ کی سپیڈ سے، نور کی سپیڈ سے کوئی باڈی سفر کرتی ہے تو اس کے لیے زمانہ تھم جاتا ہے. تو جو خود نور ہو، اگر اس کے لیے زمانہ رک گیا ہے تو تعجب کیوں ہو رہا ہے کہ صدیوں بعد اگر ظہور کریں گے تو جوانی باقی ہوگی. ایک سلوات ہو رہا ہے، طریقہ ہے اگرچہ اچھا طریقہ ہے کہ اگر لکھ کر خطبہ لکھ کر لے آئیں اور اس کے بعد آیتوں کو پڑھ کے سنا دیں، یا امام کے خطبے ہیں نجب بلاول کے، ظاہر سب زبانی یاد نہیں رہ سکتے. لیکن یہ بڑی مصیبت یہاں ہے ہندوستان میں یہ ہے کہ اگر کوئی کاغذ لے آیا، کوئی پرچہ لے آیا، صاحب تو پرچے سے دیکھ دیکھ کے مجھے پڑھ لیں، لہٰذا وہ مجبوری ہوتی ہے. تو جمعے کے خطبے میں تو میں کرتا ہوں یہ کہ میں سب لکھ کے لے آتا ہوں، پورے ریفرنس ہوتے ہیں، آیت نمبر اور آئے رسول اور سب کچھ، سب چیزیں اس میں ریفرنس ہوتی ہیں تاکہ بچے وہاں آسانی سمجھ لیں، مگر مجلسوں میں نہیں ہوتا ہے، لہٰذا یہاں پر اس میں اس سے زیادہ آج کرنا میرے ممکن نہیں ہے. لیکن ایک فرمائش ہے جو میں چاہتا ہوں کہ چند جملے اس کے سلسلے میں کر دیے جائیں. میں نے کل کی مجلس میں اخباریت کے سلسلے میں عرض کیا تھا، تو اس کے لیے کہا کہ ایک وجہ سے اور توضیح کر دی جائے، تھوڑی سی اور تشریح کر دی جائے. تو کل تو میں آپ کو بتا ہی چکا کہ بنیادی جو بات تھی وہ تو آپ کو پہنچی گئی ہوگی کہ ہمارے بچے اور جوان اگر ان کے سامنے اخباریت کا کوئی پیش کیا جائے کہ بھائی آپ تقریر جو ہے وہ صحیح نہیں ہے، اور تحریر صحیح نہیں ہے، مراجع صحیح نہیں ہے، لہذا یہ اخباریت جو ہے وہ صحیح ہے، تو سب سے پہلے وہ جوان کو پوچھنا چاہیے بھائی سمجھاؤ تو ہمیں کہ اخباریت ہے کیا تھی، مسلک کیا ہے، اس میں اس کے عقائد کیا ہے، اس کا طریقہ کیا ہے، تو پوچھنا ضروری ہے. اور اگر وہ نہ سمجھا پائے تو سمجھ لیجیے گا کہ یہ اخباری نہیں ہے بلکہ کسی کا ایجنٹ ہے، یہ اخباری نہیں ایجنٹ ہے کہ جو صرف اور صرف مراجع کی طاقت کو توڑنے کے لیے اور مرجعیت کی اہمیت کو ختم کرنے کے لیے اس کو ہائر کیا گیا ہے. خود بمبئی کا واقعہ میں ممبر سے پیش کر رہا ہوں، خود بمبئی کا واقعہ کہ ایک وہاں کا شخص تھا جو اپنے بہت اخباریت اور اسے پوچھا گیا بھیا اخباریت ہے کیا چیز، تو ان کا مجھے خود نہیں معلوم اخباریت کیا چیز، پھر تم اخباری کیسے بن گئے، سن لیے اس کے جملے سن، تم اخباری کیسے بن گئے، مجتہدین کے خلاف کیسے ہو گئے، مراجع کے خلاف کوئی الٹی سیدھی باتیں کیوں کر رہے ہو. اس نے کہا مجھے 10,000 روپے مہینہ پابندی سے ملتے ہیں، لہذا آپ بھی 10,000 دیجیے، ہم آپ کے ساتھ ہو جائیں گے. آج سے 20 سال پہلے حیدرآباد میں جو سینٹر ہے ان کا، آج سے 20 سال پہلے کہ جب ہم لوگوں کو ایک مجلس میں 500 اور 1,000 ملا کرتے ہیں، تو اس وقت 25,000 ایک مجلس کے وہ لوگ دیتے تھے، ذاکرین 25,000 روپے ایک مجلس پہ. لکھنؤ سے بھی وہ ڈوریاں جاتی تھیں اور فینر سے جاتی تھیں اور علماء کے وہاں تک جا کے 25,000، کیونکہ لکھنؤ میں ایک تو یوگی نہیں دیتے اور دیتے بھی ہیں 500 زیادہ وہاں پہنچ گئے سب کے سب. تو لالچ جو ہے جس کی وجہ سے وہ مرجعیت کے مخالفت اور دین کی مخالفت کر رہے ہیں، جبکہ حدیث موجود ہے کہ عوام کے لیے من فقہائنا سائنا لنفس حافظا لدین مخالفا لہوا مطیعا لامر مولا. دیکھو جو ہمارے فقیہ ہیں ان کی تقلید کرو، امام تقلید کا حکم دے رہے ہیں، معصوم تقلید کا حکم دے رہے ہیں کہ دیکھو ہمارے جو فقیہ ہیں ان کی تقلید کرو، مگر اس کے ساتھ شرط بھی لگا دی ہے کہ ان میں صفات کیا ہونا چاہیے. سائنا لنفسے، اپنے نفس کا محافظ ہو، نفس کا غلام نہ ہو بلکہ نفس پر حاکم ہو، اپنے نفس پر حاکم ہو. مخالفا لہوا، ہوا و ہوس کا بندہ نہ ہو
بلکہ ہوا و حوث کا مخالف ہو، نفس کا محافظ ہو، اپنے نفس کا محافظ ہو، کیونکہ جو نفس کا محافظ ہوگا وہی دین کا محافظ ہو سکتا ہے، وہی دین کا محافظ ہو سکتا ہے، اور جو نفس کا محافظ نہیں ہے تو دین کو برباد تو کر سکتا ہے، دین کا محافظ نہیں ہو سکتا. یہ امام نے اپنے نائب کی خصوصیات بیان کی، اپنے نائب کی خصوصیات بیان کی ہیں کہ وہ ان کی تقلید کرو، ان فقیہوں کی تقلید کرو، مخالفاً لنفس محافظاً لنفس مخالفاً لہوا، جو ہوا و ہوش کے مخالف ہوں. اور اس کے بعد آخر میں ہے کہ مطیعاً لامر مولا، جو اپنے مولا کے مطیع و فرما بردار ہو، جو اپنے مولا کے مطیع و فرما بردار ہو. توجہ رہے، لفظ مولا استعمال کیا گیا ہے، یہ ہے بلاغت عصمت، یہ ہے بلاغت امامت کہ لفظ مولا استعمال ہوا ہے. یہاں یہ بھی ہو سکتا تھا کہ جو اللہ کے مطیع و فرما بردار ہو، یہ بھی ہو سکتا تھا کہ جو رسول کے مطیع و فرما بردار ہو، یہ بھی ہو سکتا تھا کہ جو امام کا مطیع و فرما بردار ہو. لیکن جہاں اللہ کا لفظ استعمال ہوا، نہ رسول کا لفظ استعمال ہوا، نہ امام کا لفظ استعمال ہوا، کیونکہ اگر اللہ کا لفظ استعمال ہوتا تو رسول و امام داخل نہ ہوتے. ارے توجہ رہے، اگر لفظ اللہ ہوتا کہ جو اللہ کا مطیع و فرما بردار ہو تو رسول و امام داخل نہ ہوتے، اور اگر لفظ رسول استعمال ہوتا تو اللہ اور امام داخل نہ ہوتے، اور اگر لفظ امام استعمال کیا گیا ہوتا تو بھی رسول اور اللہ شامل نہ ہوتے. بہت توجہ رہے جو میں بات کر رہا ہوں کہ اگر لفظ اللہ استعمال ہوتا تو رسول اور امام شامل نہ ہوتے، لفظ رسول استعمال ہوتا تو اللہ اور امام شامل نہ ہوتے، لفظ امام استعمال ہوتا تو رسول اور اللہ شامل نہیں ہوتے، لہذا لفظ مولا استعمال کیا. ارے توجہ رہے، لفظ مولا استعمال کیا جو اللہ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، جو رسول اللہ کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، جو امام کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. اور تا یقین آ رہا تو مثال دے دوں کہ جب غدیر کے میدان میں مولا علی کو اپنے ہاتھوں پر بلند کیا ہے تو رسول کی مکمل حدیث کیا تھی، مکمل حدیث کیا تھی، مکمل حدیث یہ تھی کہ اللہ ہو مولایا بانا مولا کم و من کن تو مولا ہو بہانا علی مولا، اللہ بھی مولا ہے، رسول بھی مولا ہے، اور علی بھی مولا ہے. سلوات اللہ علیہ وسلم. لیکن چند جملے کرنا چاہتا ہوں کہ عقیدہ کیا ہے اخباریت میں، کہ چار کتابیں جو ہیں ان میں ہر حدیث صحیح ہے. چار کتابیں کون؟ اصول کافی، من لا یہد الفقی، تہذیب اور استفسار. اسی لیے کہتے کسی وہ لوگ کہتے کسی اشتہار کی ضرورت نہیں، کیونکہ سب چیزیں ان چاروں کتابوں میں آ گئی ہیں، ان چاروں کتابوں میں ساری چیزیں آ گئی ہیں، لہذا اب اشتہار کی ضرورت ہی نہیں ہے. جب اشتہار کی ضرورت نہیں تو علم رجال کی ضرورت بھی نہیں ہے، اور فلاں چیز ضرورت نہیں، فلاں چیز ضرورت نہیں. لہٰذا ان کا یہ چار چیز کتابیں جو ان میں تمام حدیثیں صحیح ہیں. لیکن یاد رکھیے، آپ یاد رکھیے کہ ان چاروں کتابوں کی ساری حدیثیں صحیح نہیں ہیں. ممبر سے یہاں سے کہہ رہا ہوں، چیلنج کے ساتھ کہہ رہا ہوں، اور اگر ساری حدیثیں صحیح مان لی جائیں آپ کے مذہب کا تلا کما ہو جائے گا. میں نے کیا تھا کہ ذاکروں کے جتنے نقطے ہوں نقطیوں میں بدل جائیں گے، ذاکروں کے جتنے نقطے ہوں نقطیوں میں بدل جائیں گے. نہیں بیان کرنا چاہتا اس میں کہ اس میں کون کون سی حدیثیں آ گئی ان چاروں کتابوں میں کون کون سی حدیثیں آ گئی ہیں. اب اسی لیے بیان نہیں کیا تھی کہ دوسرا سوء استفادہ نہ کرے، اگرچہ یہ نہ سمجھے کہ دشمنوں کو معلوم نہیں ہے، سب کو معلوم ہے. جس طرح صحیح بخاری کی حدیثیں ہمیں معلوم ہے، اسی طرح سے اصول کافی کو انہیں معلوم ہے. یہ نہ سمجھے کہ انہیں معلوم نہیں ہے، پر اتنا مختصر سن لیجئے کہ ایسی ایسی حدیثیں ان میں آئی ہیں کتابوں میں کہ اگر ان حدیثوں کو صحیح مانا جائے تو ہمارا مسئلہ ختم ہو جائے گا. لہذا ان کو جب تک کہ
उनकी छानबीन ना हो जाए उस वक्त तक उनकी सेहत पर भरोसा नहीं किया जाता है। और ये काम है मुस्तहदीन का, ये काम है मराजे का। सलवात भेजे पर मोहम्मद। पर एक हदीस में पेश किए देता हूं क्योंकि ज्यादा खतरनाक नहीं है। एक सलवात भेजे पर हदीस है सूरह काफी की, लेकिन आप लोगों की समझ के इम्तिहान थोड़ा सा हो जाएगा, कितने बुखरात है ये भी पता चल जाएगा। एक सलवात भेजे पर है कि जनाबे शहजादी फातिमा जहरा के औलाद में 12 इमाम है। उसूल काफी की हदीस के शहजादी की औलाद में 12 इमाम होंगे। उसूल काफी की हदीस के शहजादी की औलाद में 12 इमाम होंगे, उसूल काफी की हदीस है। नहीं समझ में आई? कितने है औलादों में इमाम? 11 है। और उसूल काफी की हदीस है कि औलादों में 12 इमाम होंगे। उसूल काफी की हदीस टेप हो रहा है, पूरी दुनिया में जा रहा है, पूरी दुनिया में जा रही है। हमारी है हमारे जवान सोच समझ कर कदम उठाए, समझ लें क्या साजिश है इनके। उसूल काफी की हदीस है कि शहजादी की 12 औलादे हैं में इमाम होंगे। 12 औलादों में तो उनके 12 औलादे जो है, 12 उनकी औलादे जो है इमाम होंगी। तो अब बताइए मौला अली किधर गए? मौला अली किधर गए? शौहर है या जब शौहर है और शहजादी की 12 औलादे हैं इमाम, तो अब कितने इमाम हो गए? 13। 13 इमाम हो गए। तो उसूल काफी की लिहाज से अखबारियों को 13 इमाम मानना चाहिए। ये जो मैंने इसीलिए कहा था कि बगैर इश्तेहाद के हमारा मजहब नहीं आगे बढ़ सकता। 13 इमाम माना चाहिए अखबारियों को, 13 इमाम, क्योंकि उसूल काफी की हदीस ये है कि शहजादी की औलादों में 12 इमाम होंगे। जब इस हदीस को देखा कि सिलसिले सनद क्या है, तो पता चला कि एक ज़ैदी फिरके का आदमी जो है वो इस हदीस का लिखने वाला है, और ज़ैद को शामिल करने के लिए उसने की जुमले बढ़ा दिए हैं। इसका मतलब हदीस सही नहीं है, गलत हदीस शामिल कर दी गई है। एक सलवात भेज रहा हूं। सारी हदीसें अगर सही है तो फिर अखबारियों को 13 इमाम मानना होंगे, 12 इमाम नहीं। एक सलवात भेज रहा हूं। और बाकी ऐसी ऐसी हदीसें हैं कि इसको मैं इतनी बयान नहीं कर रहा हूं डर के मारे इससे कोई दूसरे दुश्मन सुबह इस्तेमाल न कर रहे। लिहाजा बिल्कुल बिल्कुल अखबारियत जो है वो बिल्कुल दम तोड़ चुकी है, खत्म हो चुकी है। उसको अमरीका जिंदा कर रहा है, उसको सऊदी अरब जिंदा कर रहा है, उसको इसराइल दोबारा जिंदा कर रहा है, क्योंकि उनको सबसे बड़ा खतरा जो है वो मरजहियत से है। उनको सबसे बड़ा खतरा जो है वो मराजे से है, क्योंकि यही मरजहियत है कि जिसने शाम में उनको शिकस्त दी है, और यही मरजहियत है कि जिन्हें इराक में उनको शिकस्त दी है, और यही मरजहियत जो है वो इंशाल्लाह उनको शिकस्त देती रहेगी। नायब इमाम, और याद रखिए कि नायब में असल की झलक होना जरूरी है, असल की झलक होना जरूरी है। अब जब नायब का तस्करा आ गया तो अब मुझे मसाब का रुख भी मिलता है। करबला में भी नियाबत थी, इमाम हुसैन नायब थे रसूलुल्लाह, जनाब ज़ैनब को नियाबत थी शहजादी फातिमा ज़हरा। अली का नायब कौन था? अली का नायब कौन था? ए अकील, ऐसे खानदान में मैं शादी करना चाहता हूँ, ऐसे खानवादे में अब करना चाहता हूँ कि जिससे एक बहादुर फर्जंद पैदा हो, एक शुजा फर्जंद पैदा हो, तो करबला में मेरी नियाबत करे।
علی کے نائب کا نام ہے عباس، جو کربلا کے میدان میں مولا علی کی نیابت کر رہے ہیں. بہادری میں مثل نہیں، شجاعت میں مثل نہیں، اسی کے ساتھ ساتھ اطاعت اور فرما برداری میں بھی بے نظیر اور بے مثل ہے. کیونکہ بہت زیادہ قوی ہوتے ہیں، بہت زیادہ طاقتور ہوتے ہیں، بہت زیادہ شجاع اور بہادر ہوتے ہیں، وہ اطاعت اور فرما برداری کا جنبہ ان کا کمزور ہو جاتا ہے. لاکھ لوگ روک رہے ہیں، ارے بھائی موقع نہیں، محل نہیں، نہیں حملہ ہونا ہے، جنگ نہیں ہونا ہے، مگر پھان پڑے لشکر کے اوپر اور جنگ شروع کر دی. تو معلوم ہے کہ بہت زیادہ اگر بہادری بڑھ جاتی ہے، بہت زیادہ طاقت اگر بڑھ جاتی ہے، تو اطاعت و فرما برداری کا جنبہ کمزور ہو جاتا ہے. مگر یہ جناب عباس کی شخصیت کا معجزہ، دنیا میں اس سے بڑا کوئی بہادر نہیں تھا، اس سے بڑا کوئی شجاع نہیں تھا، اسی طرح سے اس سے بڑا کوئی اطاعت گزار نہیں تھا، ان سے زیادہ کوئی فرما بردار نہیں تھا. مولا نے حکم دے دیا تھا، عباس جنگ نہیں کرنا، اے عباس تلوار نہیں نکالنا ہے. تو میرا عقیدہ ہے، میرا عقیدہ ہے کہ تلوار نکالنا کیسا، تلوار کے قبضے پر ہاتھ جانا کیسا. جناب عباس نے تلوار کو نظر بھر کے دیکھا تک نہیں ہوگا، کیونکہ مولا کی اجازت نہیں ہے کہ پورا لشکر ختم ہو گیا. تب یہی عباس ہاتھ جوڑے ہوئے امام کی خدمت میں، آقا اب تو مرنے کی اجازت دیجیے، مولا اب تو مرنے کی اجازت دیجیے. مولا کا جواب آپ کو معلوم ہے، آپ نے ارشاد فرمایا، اے عباس تم میرے لشکر کے علمدار ہو، تم میرے لشکر کی زینت ہو. روایت کہتی ہے، نظر یمین وشمالا، جناب عباس نے دائیں طرف دیکھا، بائیں طرف دیکھا، فرماتے ہیں، اے آقا وہ لشکر کہاں رہا کہ جس کا میں علمدار تھا، اب جہاں لشکر ہے وہی علمداری کروں گا. روایت کہتی ہے کہ یہی وقت تھا کہ خیموں سے آواز آتی ہے، ہائے پیاس ہمیں مارے ڈال رہی ہے، ہائے پیاس ہمارا کلیجہ پھولنے دے رہی ہے. جیسے ہی آواز سنی، امام فرماتے ہیں، عباس اگر مرنے ہی جانا چاہتے ہو تو ان بچوں کے لیے کچھ پانی کا اہتمام کر دیتا. جناب عباس خیمے کے اندر گئے، مشک سکینہ لی، مشک سکینہ لے کر باہر نکلے، اور ایک ہی حملے میں فرات پر قبضہ، ایک ہی حملے میں فرات پر قبضہ. جس وقت حبیب ابن مسلم جو واقعات تحریر کرنے کے لیے یزید کے لشکر میں تھا، جو گرفتار ہو کے جناب مختار کے دربار میں آیا ہے، تو جناب مختار نے پوچھا، اے حبیب ابن مسلم سارے واقعات تمہارے دیکھے نہیں کربلا کے؟ اس نے کہا، مختار میں نے شروع سے آخر تک ہر واقعہ کربلا کا میری نگاہوں کے سامنے ہے. کہ جب ہر واقعہ تمہارے نگاہوں کے سامنے ہے تو ذرا یہ بتاؤ کہ آخر آقا عباس نے جنگ کیسی تھی، کیسی جنگ کی تھی بتاؤ، کس طرح سے جنگ کی تھی، کیسے تلوار انہوں نے چلائی تھی. حمید نے کہا، یہ مختار آپ کی کیا سوال کر رہے ہیں، عباس نے تو جنگ ہی نہیں کی کربلا، عباس نے تو جنگ نہیں کی کربلا، آپ یہ کیا پوچھ رہے ہیں کہ کیسے جنگ کی. کہا، نہیں نہیں وہ تو مجھے معلوم ہے کہ جنگ نہیں کی تھی، لیکن فرات پر قبضہ تو کیا تھا، تو جب فرات پر قبضہ کیا ہے تب تو جنگ کی ہوگی، کیونکہ 4000 سپاہی فرات پر پہرا دے رہے تھے، تو عباس کو تو جنگ کرنا پڑی ہوگی، اس سے تو جنگ کی ہوگی، تو بتاؤ اسے کیسے لڑے، اسے کیسے جنگ کی. تو حمید جواب دیتا ہے کہ مختار اتنا سن لو، اتنا سن لو کہ ہم نے یہ دیکھا کہ عباس خیمے سے نکلے، مشک سکینہ لیے ہوئے، گھوڑے پر سوار ہوئے، گھوڑے پر سوار ہوئے، اب جو ہماری پلک جھپکی تو ہم نے دیکھا فرات پر عباس کا قبضہ. ارے پلک جھپکی تو فرات پر قبضہ کیا، ایک لگا بھی نہیں لے رہا تھا عباس فرات پر قبضہ کرنے میں. مشک سکینہ بھری، مشک سکینہ لے کر چلے، بھاگی فوج واپس آتی ہے، لیکن کسی کی ہمت نہیں کے سامنے آئے، کسی کی ہمت نہیں کے سامنے آئے. عباس آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں، آگے بڑھتے چلے جا رہے ہیں. عبید صاحب جو سپہ سالار لشکر ہے، اس نے تمام سرداروں کو جمع کیا اور اسے کہا کہ دیکھو بڑا غضب ہوا جا رہا ہے، اگر یہ پانی پہنچ گیا خیموں تک تو ہم جنگ ہار جائیں گے، ہمیں شکست ہو جائے گی، کیسے روکا جائے عباس کو،
کیونکہ کسی کی ہمت نہیں ہو رہی کہ عباس کے سامنے آ سکے. تو سرداروں نے کہا, توجہ سے سنیے گا, توجہ سے ان کے جملے سنیے گا. وہ سردار کہتے ہیں کہ ہم بہت دیر سے عباس کی جنگ کو دیکھ رہے ہیں اور ہم نے یہ اندازہ کیا ہے کہ عباس کی پوری توجہ مشق کی طرف ہے. سنیے اور غور سے سنیے کہ عباس کی پوری توجہ مشق کی طرف ہے, اپنی طرف کوئی توجہ نہیں, پوری توجہ ہے کہ مشق پر کوئی تیر نہ لگ جائے, کوئی تلوار نہ لگ جائے, کوئی نیزہ نہ لگ جائے. عباس کی توجہ پوری مشق کی طرف ہے, اپنی طرف توجہ نہیں ہے. لہذا اگر چھپ کر حملہ ہو تو ہو سکتا ہے کامیابی مل جائے. ایک ملون تلوار لیے ایک طرف کی آڑ بھی کھڑا ہو گیا, جناب عباس آگے بڑھ رہے ہیں پوری توجہ مشق سکینہ کی طرح, کہ مشق پر کوئی تیر تلوار نہ لگے, اپنی طرف توجہ نہیں ہے. جیسے طرف سے قریب گزرے ملون نے بھرپور وار کیا, آقا کے ایک ہاتھ قلم ہوا اور ایک ہاتھ میں نیزہ بھی ہے, علم بھی ہے, مشق سکینہ بھی ہے. پھر کوئی دور آگے بڑھتے پھر وار ہوتا ہے, دونوں ہاتھ کٹ گئے. حبیب کہتا ہے میں نے دیکھا عباس نے مشق سکینہ گرنے نہیں دی, اپنے دانتوں میں مشق سکینہ دبا لی. اب گھوڑے کو ایر پہ ایر دے رہے ہیں, چاہتے ہیں کہ جلد سے جلد آگے بڑھے. حبیب کہتا ہے منظر دیکھ رہا تھا کہ عباس تھوڑا آگے بڑھتے تھے اور رکابوں کو زور دے کر بلند ہوتے تھے اور سامنے کچھ دیکھتے تھے, پھر آگے بڑھتے تھے, پھر بلند ہو کر کچھ دیکھتے تھے. حبیب کہتا ہے مجھے تعجب ہوا کہ اس عالم میں کہ دونوں ہاتھ کٹ چکے ہیں, مشق دانتوں میں دبی ہوئی ہے, یہ عباس بلند ہو کر کیا دیکھ رہے ہیں. وہ کہتا ہے جب میں نے غور کیا تو مجھے اندازہ ہوا کہ عباس بلند ہو کر دیکھتے تھے کہ اب سکینہ کا خیمہ کتنی دور رہ گیا ہے, اب بچی تک کتنی دیر میں پانی پہنچنے والا ہے. اداکار یہی وقت تھا, بچت ختم ہو رہی ہے, یہی وقت تھا کہ ایک ملون کرتے کر باری ہے جناب عباس کے سامنے آتا ہے. اے عباس میں نے سنا تم بہت بہادر ہو, بہت شجاع ہو, ارے میں تم پر حملہ کر رہا ہوں, اگر روک سکوں تو روک لو. جناب عباس نے حسرت سے آسمان کی طرف دیکھا, پالنے والے تم دیکھ رہا ہے میرے دونوں ہاتھ. ادادارا بھرپور گرد سر پر پڑتا ہے, جناب عباس کا سر شکافتا ہو جاتا ہے, تیور آ کر زمین پر گرتے ہیں. جب جناب ام البنین کو خبر دی گئی کہ ان کا بیٹا کربلا میں شہید ہوا تو اس نے کہا کیسے ممکن ہے کہ کوئی میرے عباس کو مار دے. کہا اس وقت مارا جب دونوں ہاتھ قلم ہو چکے تھے, دونوں ہاتھ کٹ چکے تھے, سر پر گول لگا تھا تو مارے طرف نہ جا. رضا مجھے اتنا بتا دو کہ جو مجھے زخمی ہو کر گرتا ہے تو ہاتھوں کا سہارا لیتا ہے, میرے عباس کے دونوں ہاتھ کٹ گئے تھے. عباس سینے کے بل زمین پر گرے. روایت کہتی ہے جتنے تیر سینے میں تھے سب پسلیاں توڑ کر پار نکل گئے. پسلدار مجلس ختم ہو رہی ہے, جناب عباس دنیا سے رخصت ہو گئے. جناب عباس دنیا سے رخصت ہوئے, ایک شخص چوتھے امام کے پاس پہنچتا ہے, اے آقا میری ایک بات کا جواب دے دیجئے. کہا کیا بات ہے؟ کہا بات سخت ہے, بات تھوڑی سخت ہے. کہ جہاں اور سختیاں ہم نے برداشت کی ہیں یہ سختی بھی برداشت کر لیں گے. یہ بتائیے کہ مجھے ہمیں یہ خبر ملی ہے کہ جتنے سر دربار یزید میں گئے تھے سب زخمی تھے, مگر سب سے زیادہ زخمی سر آپ کے چچا عباس کا تھا. یہ سننا تھا امام نے چیخ ماری, ارے میرے کلیجے کو تو نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا, تو نے کون سا سوال پوچھ لیا؟ کہا نہیں آقا آپ کے علاوہ کوئی جواب نہیں دے سکتا. کہا بات تو نے صحیح کہی, سب سر زخمی تھے مگر سب سے زیادہ زخمی سر میرے چچا عباس کا تھا. کہا آقا یہ بھی بتا دیجیے کہ سب سے زیادہ زخمی کیوں تھا؟ کہا سن کہ جس وقت حقوری ملون نے چاہا کہ عباس کے سر کو بلند کرے تو جب بھی نیزے کے سر بلند ہوتا تھا گر جاتا تھا زمین کے اوپر, پھر نیزے میں بلند کرتا تھا پھر وہ زمین پہ گر جاتا تھا. اس نے شمر سے ماجرا بیان کیا, شمر نے آ کر کوشش کی کہ سر عباس بلند ہو جائے مگر سر عباس کے نیزے پر
جب بھی مدد ہوتا تھا زمین پر گر پڑتا تھا. آخر میں شیو نے کہا کہ گھوڑے کی گردن میں امبار کا سر باندھ دیا جائے, لیکن رسی کچھ لمبی رکھی جائے تاکہ راستے میں جہاں جہاں گھوڑے کو ٹھوکر لگے امبار کا سر زمین سے ٹکراتا رہے. اسی لیے سارے سر زخمی تھے, لیکن میرے چچا امبار کا سر سب سے زیادہ زخمی تھا. اس نے ہاتھ جوڑ کر کہا تھا یہ بتا دیجیے کہ یہ سر بلند کیوں نہیں ہو رہا تھا, بلند کیوں نہیں ہو رہا تھا. امام فرماتے کیسے بلند ہوتا, جیسے یہ امبار کا سر بلند ہوتا تھا زینب پہ کرسوں کے کھلے ہوئے سروں پر نظر پڑتی تھی. ارے امبار ان کے پردے کا رکھوالا تھا, فوراً ہی وہ سر زمین پر گر پڑتا تھا. عادت اور آخری مجلس ہے اور میں چاہتا ہوں ایک منٹ اور آپ کے لے لوں. روایت کہتی ہے کہ جب یہ قافلہ لٹا ہوا واپس مدینے پہنچا ہے تو جب تک جناب مختار نے انتقام نہیں لے لیا ہے اس وقت تک اہل حرم نے عید نہیں منائی, اس وقت تک عید نہیں منائی تھی. جب بھی عید کا دن ہوتا تھا تو ایک دوسرے کے گھر تعزیت کے لیے جاتے تھے. عید کا دن تھا جناب زینب کے گھر میں سب جمع ہوئے کہ آج کس کے گھر تعزیت کے لیے چلیں, تو سب میں آپس میں طے ہوا کہ چلو ام البنین کے گھر چلتے ہیں, کیونکہ ان کے چاروں بیٹے کربلا ہوئے ہیں تو سین پر بچھاور ہو گئے. آگے آگے جناب زینب, پیچھے پیچھے اہل حرام. جیسے گھر میں داخل ہوئی ویسے ام البنین تعظیم کے لیے کھڑی ہو گئی. اے علی کی بیٹی, اے شہزادی کیوں زحمت کی؟ کہا کہ تشریف لائی, کہ تعزیت کے لیے آئے ہیں. کہا تشریف رکھیے, مگر یہ ام البنین آپ سے معذرت چاہتی ہے, معافی مانگ رہی ہے. کہا کس بات کی معافی؟ کہا اس وقت گھر میں اتفاق سے کچھ کھانے کو نہیں, لہذا ہم آپ کے ساتھ سامنے کھانے کی چیز پیش نہیں کر سکتے. گھر میں صرف پانی موجود ہے, لہذا صرف پانی پیش کر سکتے ہیں. اس کے بعد عجیب انداز اختیار کیا, بجائے کہ خود پانی پیش کریں جناب عباس کے چھوٹے سے بچے کو قریب, اے عباس کے فرزند قریب آ جا. جب وہ قریب آیا تو ایک چھوٹی سی مچھ اس کے گلے میں ڈال دی, ایک چھوٹی سی مچھ اس کے گلے میں ڈالی. اے عباس کے بیٹے آگے بڑھو اور کربلا کے پیاسوں کو پانی پلاؤ. جیسے جناب زینب نے منظر دیکھا کہ ننھا سا بیٹا عباس کا ننھی سی مچھ کے لیے آگے بڑھا ہے, جناب زینب تڑپ جائے کھڑی ہوئی, کربلا کا رخ کیا, اے بھیا عباس شرمندہ نہ ہو رہا, اگر تم پانی نہ پلا دیں گے تمہارا بیٹا ہمیں پانی پلا رہا ہے. اے عباس تمہارا فرزند ہمیں پانی پلا رہا ہے, اے عباس شرمندہ نہ ہونا, تمہارا بیٹا ہمیں پانی پیش کر رہا ہے. فَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین. گزارش ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر جناب سید اختر صاحب اور قیصر جہاز بیگم صاحبہ مرحومہ اور سید محمد عسکری صاحب اور آگدہ عسکری صاحبان سب جنہوں کو ایک مرتبہ سورہ حمد تین مرتبہ